ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو اصدق الصادقين في شأن حبيبه تشريفا وتحريما وتكريما مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصالحين يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا برادران أهل السنة حق تعالیٰ کا بے انتہا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور ہمیں آپ کا امتی ہونے کا فخر عطا فرمایا اور حضور کی پہچان کے لیے سرکار کے اسرار سے واقف ہونے کے لیے حضور کے حقائق سے آشنا ہونے کے لیے اس نے یہ کرم بھی فرمایا کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی ذات و صفات کے عطے پتے رکھنے والوں کے قدموں میں ڈال ابھی جن ناموں کو سن کر آپ نے ایک عجیب کیفیت اور روحانیت محسوس کی میرے نوے دادا پیر حضرت شہمیر اولیاء رحمت اللہ علیہ جن کے فرزند دلبند یہاں موجود ہیں جن کی نسل پاک سے تعلق رکھنے والے ہم تو انہیں انہی کا فرزند کہیں گے بلا واسطہ نہیں بل واسطہ کہ شہمیر اولیاء رحمت اللہ علیہ میرے نوے دادا پیر ہی کے فرزند ہیں انہی کے دلبند ہیں جگر بند ہیں ان کی تجلیات آپ کے چہرے میں چمک رہی ہیں ان کی نورانیت اور روحانیت نظر آ رہی ہے چہرہ بتا رہا ہے کہ یہ کس گلبن کا پھول ہے میں کیا کہوں کہ اس سلسلے نے ہمیں کیا نوازا یہ شہمیر اولیاء ہمیں کیا دے گئے بس ان کے پاس جو تھا وہ دے گئے شہمیر اولیاء نے ہمیں کیا دیا جو ان کے دامن میں تھا وہ دے دیا بخالت سے کام نہیں لیا وہ سخی ابن سخی وہ کریم ابن کریم وہ رسول اللہ رحمت للعالمین کے فرزند ان کے پاس جو تھا رسول کا کام بھی ہے کہ جو اس کے پاس ہوتا ہے وہ دے دیتا ہے امت کو اس کے پاس وجود تھا وجود دے دیا اس کے پاس صفات کمالیہ تھے صفات کمالیہ دے دیے اس کے پاس افعال تھے افعال دے دیے اس کے پاس آثار تھے آثار دے دیے رسول کا بھی یہی کام کہ جو خدا اسے دیتا ہے وہ امت میں تقسیم کر دیتا ہے انما انا خاصم واللہ یعطی میں بانٹنے والا اللہ دینے والا اللہ جو بھی دیتا ہے میں اسے بانٹے بغیر نہیں رہتا رسول اللہ کا یہی کام ہے اللہ نے انہیں اسلام دیا تو اسلام سے سب کو آشنا کر دیا اسلام سے سب کو بہرہ مند کر دیا اسلام سے سب کو مالا مال کر دیا اللہ نے انہیں ایمان دیا تو ایمان سے سب کو مالا مال کر دیا اللہ نے انہیں احسان و تقویٰ عطا فرمایا تو احسان و تقویٰ کی بارش کر دی اللہ نے انہیں توحید دی تو توحید عقیدہ توحید سے ہم سب کو مالا مال کر دیا تمام عالم اسلام کو تمام عوالم کی مخلوقات کو مالا مال فرما دیا تو بندگان خدا رسول اللہ کا یہ کام ہوتا ہے کہ جو دولت اللہ کی بارگاہ سے انہیں ملتی ہے وہ مخلوقات میں تقسیم فرماتے ہیں اور یہ سلسلہ جاری ہے تقسیم فرماتے تھے تقسیم فرماتے ہیں تقسیم فرماتے رہیں گے
ہمارا رسول زندہ، ہمارا مذہب زندہ، ہمارا عقیدہ زندہ، تنے بے روح سے بیزار ہے حق، خدائے زندہ زندوں کا خدا ہے، ڈاکٹر اقبال فرماتے ہیں. تو ہم زندہ پیغمبر کو ماننے والے، ہمارا خدا بھی مرتا نہیں، ہمارے رسول بھی مرتے نہیں، لیکن میں خدا نہیں ہوں یہ بتانے کے لیے ایک لمحے کے لیے ان پر موت طاری ہوتی ہے، پھر وہ زندگی سے اللہ تعالیٰ انہیں پھر ان سے لی ہوئی زندگی لوٹا دیتا ہے. اب میرے آقا زندہ ہیں، نہ صرف آقا بلکہ میرے آقا کے نور سے پیدا ہونے کی وجہ سے حضرت آدم سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تک تمامی انبیاء اور مرسلین زندہ ہیں. یہ میرا عقیدہ نہیں، یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا عقیدہ. حضور فرماتے ہیں الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، تمام کے تمام انبیاء زندہ ہیں، اپنی اپنی قبروں میں نماز پڑھ رہے ہیں. مررت بقبر موسیٰ فاذا هو قائم یصلی فی قبره، مسلم شریف کی حدیث ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں قبر موسیٰ پر سے گزرا، میں قبر موسیٰ پر سے گزرا تو میں دیکھ رہا ہوں قبر میں حضرت موسیٰ ہیں، رسول اللہ کی نظر قبر کے اندر ہی انہیں دیکھ لیتی ہے. تو معلوم ہوا کہ میرے نبی کے لیے کوئی حجاب نہیں، وہ مدینے میں رہیں اور ان کا امتی یہاں تڑپے تو اس کی تڑپ وہ دیکھ لیتے ہیں، وہ دیکھ لیتے ہیں. جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، جہاں بھی دو وہیں سے جہاں بھی ہو تم جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں، سرے آئینہ سنتے ہیں، پسے دیوار سنتے ہیں. تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مررت بقبر موسیٰ، شب معراج میں موسیٰ کی قبر پر سے گزرا، علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام، فاذا هو قائم یصلی فی قبری، تو میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں اپنی قبر میں. تو بندگان خدا ہر نبی زندہ ہے قبر میں، تو میرا نبی زندہ ہے اسی وجہ سے زندہ ہے. میں ہر نبی کی زندگی میرے نبی کی زندگی کا پرتاؤ ہے. اگر میرا نبی زندہ نہ ہوتا، زندہ جاوید نہ ہوتا، تو کوئی نبی زندہ جاوید نہ ہوتا. تو بندگان خدا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی شان بھی یہ ہے کہ جو اللہ انہیں عطا کرتا ہے وہ مخلوقات کو عطا کرتا ہے. تو اب یہ اخلاق مصطفیٰ سے متخلق ہونے والے ہمارے پیر، ہمارے دامن میں تو ہمارے پیروں کی دین کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. میں اعلان کر رہا ہوں علی رؤوس الاشہاد، ہمارے دامن میں تو ہمارے پیروں کی دین کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. عالم ہم افسانہ ما دارد و ما ہیج، ہمارے پاس کچھ نہیں، بس وہی ٹکڑے ہیں جو شہ میر اولیاء دے گئے، اور دے گئے نہیں دے رہے ہیں، مختلف شکلوں سے اب بھی ان کی بھیک مل رہی ہے. آستانہ عامری سے بھی جو مل رہا ہے ملنے والوں کو، وہ شہ میر اولیاء ہی کی بھیک ہے، انہی کی دین ہے. ہم انہیں فراموش نہیں کر سکتے. اگر ہم انہیں فراموش کر دیں تو یہ احسان فراموشی ہوگی. تو بندگان خدا، تو عرض کر رہا تھا جنہیں شاہ کمال نے فراموش نہیں کیا، جن کے احسانات میرے آٹھویں دادا پیر حضرت شاہ کمال علیہ الرحمت و رضوان جامعہ دکن شمع خاندان چشت، جنہوں نے فراموش نہیں کیا، اپنی ہر غزل کے آخر میں انہی کا تذکرہ کرتے، ہر غزل کے آخر میں اپنے ہر کلام کے بعد مت ہو کمال اندوہ پذیر، سن کے کرے اگر کوئی تکفیر، نہیں ہے پیمبر نہیں ہے پیر، یعنی محمد اور شہ میر، حق ہی حق ہے حق ہی حق. اللہ اکبر. مت ہو کمال اندوہ پذیر، سن کے کرے اگر کوئی تکفیر، نہیں ہے پیمبر باعتبار وجود، باعتبار ذات نہیں، باعتبار وجود، اضافتن نہیں اصالتن، بالذات کے اعتبار سے، بالعرض کے اعتبار سے نہیں، یہ وجود کی بحث ہے، حق ہی حق ہے حق ہی حق، یہ وحدت الوجود کی گفتگو ہے.
عنوان ہے وحدت الوجود، اور میرے شاہ کمال کی تو تان ٹوٹتی ہے وحدت الوجود پر. فرماتے ہیں مت ہو کمال اندوہ پذیر، سن کے کرے اگر کوئی تکفیر، نہیں ہے پیمبر نہیں ہے پیر، یعنی محمد اور شہمیر. یہاں غیریت کی بات ہی نہیں، یہاں دوئی اور کثرت کی بات ہی نہیں، یہاں تو وحدت ہی وحدت ہے، وجود ہی وجود ہے، اللہ ہی اللہ ہے، اللہ ہی اللہ ہے، حق ہی حق ہے. مت ہو کمال اندوہ پذیر، سن کے کرے اگر کوئی تکفیر، نہیں ہے پیمبر نہیں ہے پیر، یعنی محمد اور شہمیر، حق ہی حق ہے، حق ہی حق. تو حضرت شہمیر کو شاہ کمال نے فراموش نہیں کیا، شاہ کمال نے فراموش نہیں کیا تو مجھ جیسا گناہگار کیسے فراموش کر سکتا. تیرے جلوے کا تو کیا کہنا مگر، داغ دہلوی کہتے ہیں، تیرے جلوے کا تو کیا کہنا مگر، دیکھنے والے کو دیکھا چاہیے. ہم خدا کے جلوے کیا دیکھیں گے، ہم رسول دو جہاں کے جلوے کیا دیکھیں گے، ارے جو دیکھنے والی آنکھیں انہیں دیکھ لیں تو یہی ہمارے لیے بہت بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے. تیرے جلوے کا تو کیا کہنا مگر، ارے دیکھنے والے کو دیکھا چاہیے، دیکھنے والے کو دیکھا چاہیے. بندگان نے خدا، حضور شاہ کمال رحمت اللہ علیہ کی یاد آ گئی، حضور شاہ میر کی یاد آ گئی، ہمارے تو اوقات انہی کی یاد میں گزرتے ہیں، ہم تو انہی آستانوں کے دیوانے ہیں بھائی، ہمیں کیا ملا وہ ہمیں معلوم ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جو گوشت کھانے والا نہیں اسے کیا معلوم کہ گوشت کا مزہ کیا ہے، جس نے شکر چکھی نہیں کبھی ہم اسے کہیں گے شکر میں بہت مزہ ہے، ہم اتنا ہی کہیں گے بھائی شکر کا مزہ کیا ہے ہم سے نہ پوچھو، ذرا شکر اٹھاؤ چٹکی چٹکی میں شکر لو اور منہ میں رکھ لو تو تم خود جان لو گے. تو شاہ کمال نے ہمیں کیا دیا، سب کچھ انہی کا عطیہ ہے، سب کچھ انہی کی عطا ہے، رنگ سب ان کے ہیں، رنگ سب ان کے ہیں، تصویر سجی ہے میری، رنگ سب ان کے ہیں، تصویر سجی ہے میری، سب کمال ان کا ہے اور نام ہوا ہے میرا، سب ان کی تعلیمات. حضرت شہمیر اولیاء جس طرح سرکار نے فرمایا، حضرت نے فرمایا، سب انہی کی تعلیمات ہیں ہمارے گھر میں. ہے تیری یا شہمیر اولیاء، اے شاہ کمال دوم، سب تمہاری بھیک ہی ہمارے گھر میں ہے. رنگ سب ان کے ہیں، تصویر سجی ہے میری. یہ دیوانوں کی باتیں ہیں، آپ نہ جانے کیا سوچ رہے ہیں، کیا کہنے کو بلایا، کیا کہہ رہے ہیں، بھئی یہ دیوانوں کی باتیں ہیں، یہ خانقاہ نشینوں کی باتیں ہیں، ہمیں ایسی ہی باتیں کرنی آتی ہیں. اپنے پیروں کو کبھی بھلاتے نہیں، اپنے بزرگوں کو کبھی فراموش نہیں کرتے، یہی ہماری عادت ہے، یہی ہم نے سیکھا ہے اور یہی ہم سکھاتے ہیں. رنگ سب ان کے ہیں، تصویر سجی ہے میری، سب کمال ان کا ہے اور نام ہوا ہے میرا. ہے تیری عنایات کا ڈیرا میرے گھر میں. اے پیر شہمیر، شاہ کمال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، کس انداز سے فرماتے ہیں اور کس جوش و خروش سے فرماتے ہیں. سلطان ہے نبی، سلطان ہے نبی، اپنے پیر حضور شاہ میر اولیاء رحمت اللہ علیہ کی شان میں فرماتے ہیں، سلطان ہے نبی وزیر شہمیر، سلطان ہے نبی وزیر شہمیر. نبی میرا سلطان ہے، بادشاہ ہے، اور اس کا وزیر میرا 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 پیر شہمیر ہے. سلطان ہے نبی وزیر شہمیر، شیخاں ہے مرید پیر شہمیر. سلطان ہے نبی وزیر شہمیر، شیخاں سب پیر، شیخاں ہے مرید سب پیر، میرے شیخ کے مرید ہیں اور سب پیروں کا پیر میرا شیخ. کیا بات کہی. اور ایک جگہ فرمایا، میں اکثر یہ شعر حضرت شاہ کمال رحمۃ اللہ علیہ کا گنگناتا رہتا ہوں، فرمایا کہ لیلائے حسن غیب کے، لیلائے حسن غیب کے، سودائے عشق کی ڈالا ہے میرے پاؤں میں زنجیر شاہ میر. فرماتے ہیں کہ جس ذات کو میں نے دیکھا نہیں، اندھیرا شہمیر اولیاء کی دیر لے کے قیامت میں اٹھیں گے اور خدا پوچھے، میرے والد ماجد کہتے ہیں بروز حشر، یہ دیکھیے یہ پہچان ہے حضرت شہمیر اولیاء، بروز حشر عامر، بروز حشر عامر حقیقت پوچھے ساتھ میں کیا ہے، بروز حشر عامر
क्या है तो कह तू साथ में तू है तो फिर तेरे सिवा क्या है। यह है चहमीर औलिया की देन, यह है शाह कमाल की देन, अलैह रहमत व रिजवान। ये चराग जो जलाए हैं, ये किसने जलाए हैं? ये शाह मीर औलिया रहे। आए हाय हाय, तो उन्होंने दिया क्या जो उनके पास था? हजरत शाह मीर औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने दिया क्या? हुसैनी बादशाह शाह मीर, हाय हाय हाय, हुसैनी बादशाह शाह मीर ने दिया क्या? दिया क्या? मेरे नब्बे दादा पीर ने दुनिया को दिया क्या? भाई जो उनके पास था वही दिया, जो उनके पास नहीं था नहीं दिया, जो कुछ उनके पास था दे दिया अपने मुरीदों को, मोतखिदों को, मुतवस्सिलीन को, मुंतसिबीन को। इसी तरह मेरे आठवें दादा पीर हजरत शाह कमाल औलिया, मेरे ख्याल से आप हजरत बेजार हो गए, ये अपने ही पीरों का सुनाता है। भाई मैं अपने पीरों की नहीं सुनाऊंगा तो किसकी सुनाऊंगा मैं? तो अर्ज कर रहा था कि हजरत शाह मीर औलिया ने हजरत शाह कमाल सानी जामिए दक्कन साहेब मखजनुल इरफान ने दिया क्या हमको, क्या अता किया, किस चीज से नवाजा? तो याद रखें कि उन्होंने जो उनके पास था वो दे दिया। उनके पास क्या था? आए आए। उनके पास क्या था? बस उनके पास एक ही चीज थी। क्या बात है, क्या बात है। शाह मीर औलिया कितनी बड़ी हस्ती, कितनी बड़ी हस्ती। वो रात बेपनाह थी जब वो चमके थे, जब उन्होंने चराग जलाया था, कहीं इल्हाद के मैं अल्लाह तू अल्लाह सब कुछ अल्लाह बोलने वाले गुमराह लोग, बैते बारे जात खुदा और बंदे में वहदत साबित करने वाले लोग, अल्लाह की जात ही, अल्लाह की हकीकत ही बंदे की जात और बंदे की हकीकत है बोलने वाले, इस्लाम दुश्मन लोग, इन्हें मुल्हिदीन कहते हैं, हम मलाहिदा कहते हैं, कहां खुदा कहां बंदा। अर रब रब व इन तनज्जल, शेख अकबर मुहिद्दीन इब्ने अरबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, अर रब रब व इन तनज्जल वल अब्द अब्द व इन तरक्का। रब रब ही है, कितना तनज्जुल क्यों करना, क्यों ना करें, तनज्जुल कितना ही क्यों ना करें, वो रब रब ही रहेगा। बतायुन अब्द मुतायिन क्यों ना हो जाए रब, मगर रब रब ही रहेगा अपनी हकीकत के एतबार से, अपनी जात के एतबार से, वरना खलबे हकायक हो जाएगा, इनकलाब हकीकत मुहाल है। उलमा के पास भी, सूफिया के पास भी, मनातिका के पास भी, फलासफा के पास भी, और रब रब व इन तनज्जल, रब रब ही रहेगा अगरचे कि क्यों तनज्जुल ना कर ले। वल अब्द अब्द व इन तरक्का, अब्द अब्द ही रहेगा अगरचे कि कितनी तरक्की क्यों ना कर ले। मेराज की शब में ख्वाब खौसाइन की मंजिल में पहुंच गए मेरे आका जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सहाबी वसल्लम, मगर उनका रब गवाही दे रहा है, औहा इला अब्दिहि मा औहा, आपने उस खुदा ने अपने बंदे खास मोहम्मद की तरफ वही की। बंदे खाबा खौसैन में पहुंच के भी अब ही रहता है, रब नहीं बनता, तो हम कैसे रब बन जाएंगे अपने कमरे की तन्हाई में रहकर। तो बंदगाने खुदा, अर्ज कर रहा था कि बाज लोग जिन्हें मुलहिद कहते हैं, मुलहिद मानवी, मस्क मानन है सूरत मुलहिद, जाहिरन गर्चे रू सियाह नहीं। शाह कमाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खैर तो बंदगाने खुदा, जब इल्हाद के तसव्वुफ के नाम से इल्हाद फैल रहा था, जब मुख्तलिफ बिदात का शिकार हो रहे थे लोग, जहालत का दौर दौरा था, उस वक्त चराग जलाया हजरत शाह मीर औलिया ने। ये सही हकीकत है, ये मैं ही नहीं मानता, दुनिया मानती है। वो रात बेपनाह थी और मैं गरीब था, इंसानियत गरीब, गुमराह कर रहे थे हर तरफ से, इस्लाम के लुटेरे, इस्लाम के डाकू, कहीं से कहीं शिर्क फैल रहा था, कहीं इल्हाद आम हो रहा था। वो रात बेपनाह थी और मैं गरीब था, वो जिसने ये चराग जलाया अजीब था।
یہ شمع جو چلائی حضرت شہمیر اولیاء نے, پھر شاہ کمال پیدا ہوئے, پھر شاہ علاء الدین پیدا ہوئے, پھر برہان الدین حقانی پیدا ہوئے, پھر سلطان محمود اللہ پیدا ہوئے, رائے چوٹی والے, پھر اس کے بعد حیدرآباد میں ان رائے چوٹی والوں نے شمع جلائی اور روشنی ایسی پھیلائی کہ قدیم قدیم حادث حادث نظر آیا. جاہلوں نے حادث کو قدیم, قدیم کو حادث مان لیا, واجب کو ممکن, ممکن کو واجب ٹھہرایا. ایسے میں آئے اور جلائی شمع مصطفیٰ, اور ایسی جلائی کہ لوگ قدیم کو قدیم, حادث کو حادث, ہے کو ہے, نہیں کو نہیں بولنے لگے. ہائے ہائے ہائے, اور کہنے لگے کہ ہے کو اللہ, نہیں کہ تئیں کہتے عدم, در حقیقت ہے سو اللہ, نہیں سو ہم. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ حضرت شہمیر اولیاء رحمت اللہ علیہ نے جب شمع جلائی تو پھر شمع جلی, ایسی جلی کہ شمع سے شمع جلنے لگی. کسی شاعر نے کہا نا کہ تو ایک تھا اے میرے محبوب, تو ایک تھا میرے اشعار میں ہزار ہوا, تو ایک تھا میرے اشعار میں ہزار ہوا. اس ایک چراغ سے کتنے چراغ جل اٹھے, حضرت شہمیر اولیاء کے چراغ سے کتنے چراغ جلے. حضرت شہمیر نے جلایا چراغ, حضرت شاہ کمال رحمت اللہ علیہ کا چراغ جلا, پھر اس کے بعد حضرت علاء الدین, حضرت برہان الدین, حضرت محمود اللہ, حضرت مچھلی والے پیر, ہمارے چوتھے دادا پیر, پھر حضرت غوثی پیا, پھر نوری پیا, پھر آپ تو جانتے ہیں پیر عامر کلیمی شاہ. تو یہ سب انہی کا فیضان ہے. باپ آتا ہے خدا سے بیٹے کو جدا کرنے کے لیے, باپ خدا اور بیٹا, خدا اور مخلوق, باپ سے مخلوق پیدا, اولاد پیدا ہوئی لیکن بس اتنا ہی سمجھتے رہے کہ ہم ہیں, خدا خدا ہے. ہاں خدا سے مل نہیں سکتے, خدا کو پا نہیں سکتے, یہی بیٹا سوچتا رہا. لیکن یہ آئے تو خدا اور بندے کو ملا دیا. ماں دی باپ خدا سے جدا کرتا ہے, روحانی باپ خدا سے ملا دیتا ہے. ان خدا سے ملانے والوں سے بھی زیادہ کوئی ہمارا محسن ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. بس سمجھ میں, تو اسی لیے ہم انہیں چاہتے ہیں تو یہ الحب للہ ہے, اللہ کے لیے محبت ہے کہ پیر تم نے کیا دیا, خدا کو دیا. تو حضرت شہمیر اولیاء نے جو ان کے پاس تھا وہ دیا, ان کے پاس کیا تھا, بس اللہ تھا اور کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. آپ بولیں گے یہ تھا وہ تھا, ہم وہ نہیں بولتے, ہم توحید ذاتی کے قائل, ہم شاہ کمال کے وحدت الوجود کے ماننے والے, ہم تو بولتے ہیں کہ حضرت شہمیر اولیاء کے پاس کیا تھا, اللہ تھا اور اس کی ایک مخلوق تھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو انہوں نے دیا کیا, خدا کو دیا, مصطفیٰ کو دیا. ہاں شاہ کمال نے دیا کیا, اللہ اور مصطفیٰ کے سوا میں تو نہیں کہتا کہ کچھ دیا. اس سے بڑی بھی کوئی دین ہو سکتی کہ کسی کو خدا مل جائے اور مصطفیٰ مل جائے؟ اب اسے کس چیز کی ضرورت ہے؟ من لہ المولا فلہ الکل, جس کا مولا ہو گیا اس کا کل ہو گیا. حمد کب ہوتی ہے, حمد کا موقع کیا ہے, حمد کب ہوتی ہے, اور شکر کا موقع اور محل کیا ہے, شکر کب ہوتا ہے؟ یاد رکھیں کہ جب نعمت ظاہر ہوتی ہے, جب ظہور نعمت ہوتا ہے تو حمد ہوتی ہے. جب ظہور نعمت ہوتا ہے تو حمد ہوتی ہے, ظہور نعمت پر ہوتی ہے. اللہ تعالی کی کوئی نعمت جب ظاہر ہو جائے, اللہ تعالی کی کوئی نعمت جب ظاہر ہو جائے تو حمد ہوتی ہے, تعریف ہوتی ہے. آپ نے وادی کشمیر دیکھی, کشمیر کی کوئی وادی دیکھی, خوبصورت حسین وادی دیکھی, الحمدللہ کیا وادی ہے, کیسے آبشار ہیں, کیسی ندیاں ہیں, کیسے پھول ہیں, کیا خوشبو مہک رہی ہے, کیسا منظر ہے حسین. تو یہ حمد تعریف کب ہوئی, جبکہ اللہ کی نعمت وہ وادی ہے کشمیر ظاہر ہوئی. تو حق تعالیٰ کی جب نعمت ظاہر ہوتی ہے
ظہور پذیر ہوتی ہے تو حمد ہوتی ہے, تعریف ہوتی ہے, الحمدللہ کیا اچھی وادی. کسی کے بیٹے کو دیکھنے گئے, نومولود کو دیکھا, ارے واہ کیا بیٹا ہے, کتنا خوبصورت ہے آپ کا بیٹا, اللہ نے کیسا چاند جیسا بیٹا آپ کو عطا فرمایا, اور یہ حمد ہو گئی. نعمت جب ظاہر ہوئی آپ کو ملی نہیں, آپ کو ملی نہیں, نعمت ظاہر ہو گئی, ظہور ہے نعمت. یہ ہمارے پیروں کی تعلیمات ہیں, میں اپنی طرف سے کچھ نہیں کہہ رہا ہوں, یہی شاہ امیر اولیاء کی دین ہے. جب ان کے شہزادے آ گئے تو ان کے بزرگوں سے جو سبق سیکھا ہے سنانا ہے نا, سنانا ہے کہ دیکھو دیکھیں آپ کے والدین, آپ کے آبا نے کیا سکھایا ہمیں, یہی سکھایا, پڑھا ہوا سبق دہرا رہے ہیں. تو کیا عرض کر رہا تھا, بھول گئے آپ حضرات, حمد ظہور نعمت پر ہوتی ہے, جب نعمت ظاہر ہوئی حمد ہوئی. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت, کیا لوگ نہیں دیکھتے, کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے اونٹ کی طرف کیسے بنایا گیا ہے وہ. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت, اور آسمان کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بلند کیا گیا, والى الجبال كيف نصبت, اور پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ کس طرح انہیں نصب کیا گیا ہے, وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ, یہ کیا زمین کو نہیں دیکھتے کہ کس طرح اسے فرش بنا کر, بچھونا بنا کر بچھا دیا گیا. تو اللہ کی کوئی نعمت ظاہر ہوئی تو بندہ حمد کرتا ہے, ارے کیا خوبصورت نوجوان ہے, کتنا اچھا پھول ہے, کیا خوش رنگ پھول ہے, گل خوش رنگ رسول مدنی العربی, گل خوش رنگ رسول مدنی العربی, زیب دامان ابد تر رہے دستار ازل, محسن کاکور بھی فرماتے ہیں, گل خوش رنگ رسول مدنی العربی, زیب دامان ابد تر رہے دستار ازل, سب سے اعلی یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا نبی اللہ, سب سے اعلی, سب سے اعلی تیری سرکار ہے سب سے افضل, میرے ایمان مفصل کا یہی ہے مجمل, سب سے اعلی تیری سرکار ہے سب سے افضل, میرے ایمان مفصل کا یہی ہے مجمل. تو بڑے حسین پھول دیکھا, کہا کیا اچھا پھول ہے, تعریف کی, تعریف اس خدا کی جس نے جہاں بنایا, کیسی زمین بنائی, کیا آسماں بنایا, پیروں تلے بچھایا, کیا خوب فرش خاکی, اور سر پہ لاج وردی ایک سائباں بنایا. ہر چیز سے ہے تیری کاریگری ٹپکتی, یہ کارخانہ تو نے کب رائے گاں بنایا. تو حمد ظہور نعمت پر ہوتی ہے, حمد ظہور نعمت پر ہوتی ہے, اور شکر حصول نعمت پر, شکر حصول نعمت پر ہوتا ہے, جب نعمت مل جاتی ہے تو شکر ادا کرتا ہے. تو اللہ نے نعمت دی, جب آپ کو کوئی نعمت ملتی ہے تو آپ شکر ادا کرتے ہیں, جب آپ کسی نعمت کو دیکھتے ہیں تو آپ الحمدللہ کہتے ہیں, اللہ کی تعریف. اب جس نعمت کو بھی آپ نے دیکھا, آپ نے اچھی کتاب پڑھی, آپ نے الحمدللہ کہا, یہ ایک نعمت ہے, اچھی تصنیف, مفید مطلب تصنیف, دین کو دین کے تعلق سے افادیت کی حامل تصنیف, یا تقریر یا خطاب, یہ ایک نعمت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی. آپ نے پڑھی تصنیف تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف کی, بات سمجھ میں آئی, یہ تصنیف موجود ہے یا نہیں, آپ نے ایک اچھی کتاب پڑھی, یہ کتاب موجود ہے کہ نہیں, موجود تھی یا نہیں, موجود تھی اسی لیے آپ نے اس کی تعریف کی, الحمدللہ کہا, بات سمجھ میں آ رہی. آپ نے ایک حسین پرندہ دیکھا, آپ نے کہا الحمدللہ کتنا خوبصورت پرندہ ہے, یہ پرندہ موجود تھا, آپ نے دیکھا, اسی لیے تو اللہ کی تعریف کی. تو جو نعمت موجود ہوتی ہے اسے آپ دیکھتے ہیں, وہ ظاہر ہوتی ہے آپ کی نگاہوں کے سامنے, تو آپ تعریف کرتے ہیں.
تو موجود چیز کی تعریف ہوتی ہے، معدوم کی تعریف نہیں ہوتی. جو موجود نہ ہو اس کی تعریف نہیں، جو موجود ہو اس کی تعریف. حمد اور شکر. تو جو چیز آپ نے دیکھی، جو چیز موجود تھی، اس کی تعریف آپ نے کی. تو جس چیز کی بھی تعریف ہوتی ہے وہ موجود ہوتی ہے، اور جس چیز کی بھی تعریف ہوتی ہے وہ موجود ہوتی ہے. جس چیز کو دیکھ کر بھی آپ الحمدللہ کہتے ہیں وہ چیز موجود ہوتی ہے، جس چیز کی بھی تعریف آپ کرتے ہیں وہ چیز موجود ہوتی ہے. اور ہر چیز جو موجود ہوتی ہے اس کا مابہ الموجودیت کیا ہے؟ وہ کس چیز سے موجود ہوتی ہے؟ وہ موجود ہوتی ہے نور مصطفیٰ سے. انا من نور اللہ، انا من نور اللہ وکل شیء من نوری. میں اللہ کے نور سے موجود ہوا اور ہر شے میرے نور سے ہے. حضور شاہ کمال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، تو نور سے خدا کے تیرے نور سے جہاں، تو نور سے خدا کے تیرے نور سے جہاں، تو حق کی اور خلق تیری مظہری کرے، تو حق کی اور خلق تیری مظہری کرے، تو نور سے خدا کے تیرے نور سے جہاں، اور تو حق کی اور خلق تیری مظہری کرے، تو حق کی اور خلق تیری مظہری کرے، تو حق کی اور خلق تیری مظہری کرے، تو حق کی اور خلق تیری مظہری. آپ یا رسول اللہ حق کے مظہر، آپ حق کی مظہری کریں گے اور ساری کائنات. حضور شاہ کمال رحمت اللہ علیہ اسی خیال کو دوسرے شعر میں اپنے فرماتے ہیں کہ نبی کی ذات کے مرآت میں روئے خدا دستا، دکھتا نہیں دستا. یہ ہمارے پیروں کی زبان. اللہ اللہ بولنا آتا کسے، اللہ اللہ بولنے میں رب دسے. یہ دکھے نہیں دسے، دکھنا بصارت کو کہتے ہیں. دیکھ، دکھنا بصارت سے تعلق رکھتا ہے، دسنا بصیرت سے تعلق رکھتا ہے. اللہ اللہ بولنا آتا کسے، اللہ اللہ بولنے میں رب دسے. نبی کی ذات کے مرآت میں روئے خدا دستا، جہاں کے جام میں عکس جمال مصطفیٰ دستا. اپس میں پیر، شاہ کمال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اپس میں پیر اور مرشد میں پیغمبر نبی میں حق، کمالا مجھ کو بے مشہود و شاہد دائما دستا. آئے آئے. تو خیر بندگان نے خدا عرضے کر رہا تھا، اگر آپ کو نہیں ملی تو میرے پاس آ جائیں، میں بتاؤں گا. حضرت جابر، علماء دیوبند نے لکھی نشر الطیب فی ذکر النبی الحبیب، میں یہ حدیث پہلا ہی عنوان نور محمدی کا بیان. بس سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو میرے پاس آ جائیں، میں بتا دوں گا. تو کیا عرض کر رہا تھا؟ حضور فرماتے ہیں انا من نور اللہ، تو میں اللہ کے نور سے موجود اور مخلوق ہوا. والخلائق کلہم من نوری، اور تمام مخلوقات میرے نور سے پیدا ہوئی. تو اب جس چیز کی بھی آپ تعریف کر رہے ہیں، کیا اچھی عمارت ہے، کیا اچھا لڑکا ہے، کیا اچھا مقرر ہے، کیا اچھا خطیب ہے، کیا اچھا پیر ہے، کیا اچھا مرید ہے، کیا اچھا معتقد ہے، کیا اچھا خانقاہ ہے، کیا اچھا نصاب ہے، ارے کیا اچھی تصنیف ہے، کیا اچھی تالیف ہے، کیا اچھا شعر ہے، یہ جس کی بھی تعریف کر رہے ہیں وہ تعریف جس کی ہو رہی ہے وہ چیز کس سے بنی؟ نور مصطفیٰ سے بنی. تو وہ تعریف کس کی ہوئی؟ مصطفیٰ کی ہوئی. اسی لیے محمد تحمید سے، محمد کے معنی جس کی تعریف کا سلسلہ کبھی منقطع نہ ہو،
جو مسلسل متواتر تعریف کیا جاتا رہے وہ محمد. کیسے تعریف ہو رہی ہے؟ زمین کی تعریف ہو رہی ہے. کرنے والا زمین کی تعریف کر رہا ہوں یہ سمجھتا ہے لیکن اسے خبر نہیں کہ وہ نور مصطفیٰ کی تعریف کر رہا ہے. کرنے والا آسمان کی تعریف کر رہا ہوں یہ سمجھتا ہے اسے خبر نہیں کہ وہ آسمان کی تعریف بالواسطہ مصطفیٰ ہی کی تعریف ہے. کرنے والا ہواؤں کی تعریف کر رہا ہے وہ تعریف مصطفیٰ کے گھر جاتی ہے. ہم درا بات و نسبت است درست بر درے ہر کے رفت بر درے تست. حمد را بات و نسبت است درست بر درے ہر کے رفت بر درے تست. تو بندگان خدا تعریف زمین کی کیجئے حضور کی نہ کیجئے وہ تعریف حضور ہی کی ہو جائے گی. ارے رے رے ساری کائنات مصطفیٰ کی تعریف چھوڑ بھی دے بالفرض تو تعریف تو مصطفیٰ ہی کی ہو رہی ہے. اپنے بھی انہی کی تعریف کر رہے ہیں, پرائے بھی انہی کی تعریف کر رہے ہیں, جو ان کی تعریف کو شرک بتا رہے ہیں وہ بھی انہی کی تعریف کرنے پر مجبور ہیں, وہ بھی انہی کی تعریف کرنے پر مفتور ہیں, وہ بھی انہی کی تعریف کرنے پر مجبور ہیں. زمین کی تعریف کرو مصطفیٰ کی تعریف نہ کرو وہ تعریف مصطفیٰ ہی کی ہے. آسمان کی تعریف کرو بھائی میرے نبی کی تعریف نہ کرو وہ تعریف نبی کی ہی ہو رہی ہے. میرا نبی تمہاری تعریف کا محتاج نہیں. محمد را رو برا رو بر راہ ثنا نیست. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری تعریف کے منتظر نہیں ہیں. تم تعریف کرو بھی تو تعریف انہی کی ہے, تم تعریف ان کی نہ کرو بھی تو تعریف انہی کی ہے. اللہ نے اپنے حبیب کو اس مقام پر عطا کیا, اس مقام پر فائز فرمایا کہ اب جو تعریف بھی ہو وہ مصطفیٰ ہی کی تعریف. تو اسی لیے حضور محمد ہیں, ان کی تعریف ہو رہی ہے. اب تعریف ہر تعریف, زمین کی تعریف حضور کی تعریف, آسمان کی تعریف حضور کی تعریف, چاند کی تعریف حضور کی تعریف, ہوا کی تعریف حضور کی تعریف, موسم کی تعریف, فصل بہار کی تعریف حضور کی تعریف, گل بوٹوں کی تعریف حضور کی تعریف, چمن کی تعریف حضور کی تعریف, وادی کی تعریف حضور کی تعریف, ملک کی تعریف حضور کی تعریف, شہر کی تعریف حضور کی تعریف, عالم کی تعریف حضور کی تعریف, صوفی کی تعریف حضور کی تعریف, باپ کی تعریف حضور کی تعریف, ماں کی تعریف حضور کی تعریف, تعلیم کی تعریف حضور کی تعریف, تفہیم کی تعریف حضور کی تعریف, تبلیغ کی تعریف حضور کی تعریف, اشاعت اسلام کی تعریف حضور کی تعریف, ایمان کی تعریف حضور کی تعریف, اسلام کی تعریف حضور کی تعریف, احسان کی تعریف حضور کی تعریف, تقویٰ کی تعریف حضور کی تعریف, توحید کی تعریف حضور کی تعریف, آدم کی تعریف حضور کی تعریف, شیش کی تعریف حضور کی تعریف, ادریس کی تعریف حضور کی تعریف, نوح کی تعریف حضور کی تعریف, ابراہیم کی تعریف حضور کی تعریف, کہ سب انبیاء انہی کے نور پر پیدا ہوئے. مسیح ہی کہتے ہیں ہم اپنے یسوع مسیح کی تعریف کریں گے, تمہارے پروفیٹ محمد کی تعریف نہیں کریں گے. ان سے کہنا کہ ایسا ہی کرو. چلو بھائی ایسا ہی کرو. بس سمجھ میں آئے. یہودی کہتے ہیں ہم موسیس کی تعریف کریں گے, موسیٰ کی تعریف کریں گے, تمہارے پیغمبر محمد کی تعریف نہیں کریں گے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہیں کہ ایسا ہی کرو. موسیٰ کی تعریف وہ موسیٰ کی تعریف ہے بھی محمد مصطفیٰ کی تعریف ہے. والشمس رخ زیبا ہے تیرے, والشمس رخ زیبا ہے تیرا, تو نور فشان عالم ہے, واللیل ہے تیری زلف دوتا, تو راحت جان عالم ہے, قامت کا نہیں سایہ ہے تیرے, یہ عقل ہی کیا جو تجھے سمجھے, تو لاکھ بشر اپنے کو کہے کچھ اور گمانے عالم ہے. تو جو بھی تعریف ہو وہ حضور ہی کی تعریف, سرکار مدینہ ہی کی تعریف, تاجدار انبیاء ہی کی تعریف. اب یہ تو ہو گیا, یہ تعریف ہر تعریف حضور ہی کی تعریف. ابتدائے آفرینش سے لے کر ابد الآباد تک اللہ کی جس مخلوق کی بھی تعریف آپ کیجئے گا وہ تعریف کس کی ذات سے منسوب ہو جاتی ہے؟ خود بخود رسول دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے منسوب ہو جاتی ہے. سمجھ میں؟
تو اتنی تعریفیں اصول کرنے والے حضور, بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب اللہ کہہ رہا ہے الحمد للہ, الحمد سب تعریف میری ہے, ہر تعریف. کیا مطلب؟ کہ مصطفیٰ کو جو تعریفیں مل رہی ہیں وہ تعریفیں حقیقت میں میری ہی ہیں, کیونکہ میرے نور سے مصطفیٰ بنے. تو اب نبی کی تعریف کرنے والا حقیقتا کس کی تعریف کر رہا ہے؟ خدا پیغمبر, خدا مصطفیٰ کی تعریف کر رہا ہے. تو اب نبی کی تعریف سے روکنے والا کس کی تعریف سے روک رہا ہے؟ خدا کی تعریف سے روک رہا ہے. تو بندگانِ خدا عرض کر رہا تھا, اب تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا النبی, اے نبی انا ارسلناک, اے نبی ہم نے تمہیں بھیجا, اے نبی ہم نے تمہیں بھیجا شاہدن, ہم نے تمہیں بھیجا. کیا مطلب؟ کہ جو ہمیں نہ دیکھے, ہمیں نہ دیکھ سکے وہ تمہیں دیکھ لے. ہم نے تمہیں بھیج دیا تاکہ جو ہمیں نہ دیکھ سکے وہ تمہیں دیکھ لے, تمہیں دیکھنے والا تمہارے چہرے کے آئینے میں ہمیں دیکھ لے. حضور نے اعلان فرما دیا, بخاری شریف کی حدیث ہے, من رآنی فقد رآ الحق, جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. تو بندگانِ خدا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کو جس نے دیکھا اس نے خدا کو دیکھا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جب خدا کو دیکھنے کا سلسلہ شروع ہو گیا, جب خدا کو دکھانے والا پیغمبر آ گیا, اللہ نے فرمایا, اللہ نے فرمایا کیا فرمایا؟ وہ آیت نازل فرمائی جو حجت الوداع کے دن, حجت الوداع کے موقع پر نازل ہوئی, جو قرآن کے سلسلہ تنزیل کی آخری کڑی. کیا؟ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا. حضرت آدم آئے, الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا کی آیت نہیں آئی. حضرت شیس آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت آدم آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت شیس آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت ادریس آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت نوح آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت ابراہیم آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت نوح اسماعیل آئے, دین مکمل نہیں. حضرت الیسا آئے, دین مکمل نہیں ہوا. حضرت لوط آئے, دین مکمل نہیں. حضرت شعیب آئے, دین مکمل نہیں. حضرت موسیٰ آئے, دین مکمل نہیں. حضرت عیسیٰ بھی آئے, دین مکمل نہیں. جب نبی آئے, ہمارے نبی آئے, دین مکمل. کیوں؟ ہر نبی آیا, ہر نبی آیا جس کے نور سے وہ بنا تھا اسے دکھاتا ہوا آیا. ہر نبی آیا جس کے نور سے وہ بنا تھا, جس کے نور سے وہ تخلیق پایا تھا, جس کے نور سے اس کی تخلیق عمل میں آئی تھی اسے دکھاتا ہوا. حضرت آدم نور مصطفیٰ سے بنے, ان کو دکھاتے ہوئے آئے. آئینہ مصطفیٰ بن کے آئے, زبان حال سے کہتے ہوئے آئے کہ جس نے مجھے دیکھا اس نے مصطفیٰ کو دیکھا. من رآنی فقد رآ المصطفیٰ. تو تمام انبیاء حضور کے نور سے بنے, حضور کو دکھاتے ہوئے آئے. تمام انبیاء حضور کے نور سے بنے, حضور کو دکھاتے ہوئے آئے. اور یہ جب حضور کو دکھانے والے آتے گئے حضور کو دکھانے والے آئے, تمام انبیاء حضور کو دکھاتے ہوئے آئے. اسی لیے ان انبیاء نے اٹریکٹ کیا مخلوق کو, کہ جلوہ آدم میں کسی اور کا جلوہ نظر آ رہا تھا. ہر نبی حضور کو دکھانے والا, حضور کے نور سے بنا ہوا. یہ جب تک آتے رہے نبوت کا سلسلہ بند نہیں ہوا. اب وہ نبی آیا جو خدا کے نور سے بنا اور خدا کو دکھانے والا.
جب وہ پیغمبر آیا تو اللہ نے در نبوت مسدود کر دیا، باب نبوت مغلق کر دیا، دروازہ پیغمبری بند کر دیا، اور حضور نے اعلان کر دیا لا نبی آبادی ولا رسول آبادی. معلوم یہ ہوا دین کی تکمیل کب ہوتی ہے، سبحان اللہ، اللہ تعالی کے دیدار پر، سبحان اللہ، اللہ تعالی کی رویت پر، سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو اللہ تعالیٰ کو صحابہ نے رسول دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے نورانی چہرے میں جب دیکھ لیا، اللہ نے کہا کہ اب میری نعمت تم پر مکمل ہو گئی، اندیکھا خدا اب اندیکھا نہیں رہا، رسول کی نسبت سے تمہیں ملا، رسول کی نسبت کے بغیر خدا نظر نہیں آ سکتا اس دنیا میں، اس کی نسبت کے صدقے میں تمہیں خدا نظر آ گیا. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تو بندگا نے خدا عرض کرا تھا یا ایوہ النبی انا ارسلناک، اللہ فرما رہا ہے نبی ہم نے تمہیں کو بھیج دیا، کیا نعمت بولیں گے ہم، تمہیں کو ہم نے بھیج دیا. اچھا ہر نعمت کی اصل مصطفیٰ ہیں، صحت مصطفیٰ کے نور سے بنتی ہے، دولت مصطفیٰ کے نور سے بنتی ہے، ارے عزت مصطفیٰ کے نور سے بنتی ہے، اسلام مصطفیٰ کے نور سے بنتا ہے، ایمان مصطفیٰ کے نور سے بنتا ہے، احسان مصطفیٰ کے نور سے بنتا ہے، تقویٰ مصطفیٰ کے نور سے بنتا ہے، توحید مصطفیٰ کے نور سے بنتی ہے، طہارت مصطفیٰ کے نور سے بنتی ہے. یہ سب جس سے بنے وہ خود مصطفیٰ، وہ مصطفیٰ ہی مل گئے کسے، صحابہ کو. اللہ نے فرمایا یا ایھا النبی انا ارسلناک، اے نبی ہم نے ہی تمہیں دے دیا، تمہیں کو دے دیا آپ کی، اور کیا دیں گے ہم انہیں، ہمارا خزانہ ہی ہم نے انہیں دے دیا. حضور وہ خزانہ ہیں جس کا ایک جوہر موسیٰ ہیں، جس کا ایک ہیرا عیسیٰ ہیں، جس کا ایک ہیرا آدم ہیں، ارے جس کا ایک جوہر، جس کا ایک جس میں ایک گوہر ہے جسے اسلام کہتے ہیں، جس میں ایک گوہر ہے جسے ایمان کہتے ہیں، جس میں ایک گوہر ہے جسے تفسیر قرآن کہتے ہیں، جس میں ایک گوہر ہے جسے کامیابی اور فائز المرامی کہتے ہیں. ارے ہر نعمت جس خزانے میں ہے وہ ذات مصطفیٰ، ہر نعمت جس سے نکلے، جس سے صادر ہو اور ظاہر ہو، وہ مصدر وہ مرکز وہ منبع وہ سب چشمہ حضور کی ذات ہے، اب وہی دے دیا. اللہ فرماتا یا ایھا النبی انا ارسلناک، اے نبی ہم نے تمہیں کو دے دیا، اب کیا دیں گے. رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ، رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ اب ایسا دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں، نہ دکان آئینہ ساز میں، حضور کے جیسا آئینہ، حضور جیسی ذات ہمارے ہی پاس نہیں، صرف ہمارے پاس نہیں، ایسا ہی نہیں، خدا کے پاس بھی حضور کے جیسی کوئی ذات نہیں، حضور ہی ہے خدا کے پاس بھی، خدا کے پاس بھی حضور کا کوئی نظیر نہیں، حضور کا کوئی مثل نہیں. جیسے دو خدا نہیں ہو سکتے، دو مصطفیٰ نہیں ہو سکتے. حضرت شاہ کمال دوم رحمت اللہ علیہ، حضرت شاہ کمال ثانی شمع خاندان چشت جامعہ دکن رحمت اللہ علیہ، میرے آٹھویں دادا پیر، فرماتے ہیں، کیا فرماتے ہیں، عدم محض ہے جوں کے شریک وجود حق. سیدی حضور شاہ کمال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں عدم محض ہے جوں کے شریک وجود حق، تیرا بھی مثل و شبہ مصور نہیں کہیں. جس طرح اللہ کا شریک مصور نہیں، متصور نہیں ہو سکتا، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہو سکتا، یا رسول اللہ آپ کا مثل، آپ کا نظیر بھی ممتنع ہے. امتناع النظیر کی دعوت دینے والے ہمارے پیر، ہم نے امتناع النظیر کا عقیدہ کسی اور سے نہیں لیا، شاہ کمال سے لیا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت اچھی بات. ہم حضور کی نظیر کے قائل نہیں ہیں، ہم مانتے ہیں کہ ایک خدا کا ایک ہی پیغمبر ایسا ہے، ایک خدا کا ایک مخلوق، ایک خدا کی ایک مخلوق ایسی ہے کہ جس کے جیسی مخلوق میں کوئی
مخلوق نہیں, اگرچہ کہ مخلوق حضور مخلوق ہیں لیکن مخلوق میں ان کے جیسی کوئی مخلوق نہیں, اگرچہ کہ حضور خالق نہیں ہے لیکن مخلوقات میں ان کے جیسا کوئی نہیں, اگرچہ کہ حضور انسان ہیں بشر ہیں لیکن ان کے جیسا انسان اور بشر کوئی نہیں. اللہ کی سرتاب قدم شان ہیں یہ, انسان نہیں انسان وہ انسان ہیں یہ. قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں, ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. یہ ممکن ہے حضور, ممکن ہے واجب نہیں. حضور ممکن, آپ ممکن کسے کہتے ہیں واجب کسے کہتے ہیں؟ ممکن کہتے ہیں ممکن الوجود کو یعنی مخلوق کو, اللہ کو واجب الوجود کہتے ہیں. حضور ممکن الوجود ہیں واجب الوجود نہیں, لیکن کوئی ممکن الوجود ان کے جیسا نہیں, اور ان کی نظیر ممتنع بالذات ہے, ان کے جیسا کوئی پیدا ہو نہیں سکتا. کیوں کہ اگر ان کے جیسا کوئی پیدا ہو تو وہ بھی صادر اول ہوگا. دیکھیے حضور صادر اول ہیں یعنی تمام مخلوقات انہی سے پیدا ہوئے, اب کوئی اور ان کے جیسا پیدا ہوگا تو تمام مخلوقات اس سے بھی پیدا ہوں گے. اب کہاں پیدا ہوں گے, جبکہ ایک صادر اول بن گیا تو اب دوسرا صادر اول کیسے بن سکتا ہے؟ تو معلوم یہ ہوا اول خلق یہ جب بن گیا تو اول کا اول بن نہیں سکتا. تو بندگان خدا اس طرح ہم کہتے ہیں کہ حضور کی نظیر ممکن نہیں. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا, اے نبی ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا. شاہد کسے کہتے ہیں؟ جو موجود رہتا ہے, جو موجود رہتا ہے. حضور کیسے موجود ہیں؟ وہی کہ بزرگوں کی صحبت میں رہتے ہیں تو بزرگوں والی باتیں آ جاتی ہیں یاد میں, معقولیت کے خلاف بات نہیں. تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا, اے نبی ہم نے تمہیں حاضر اور موجود رہنے والا بنا کے بھیجا. انا ارسلناک اور قرآن قیامت تک کے لیے, تو حضور حاضر اور موجود رہنے والے ہیں. شاہد کہتے ہیں جو موجود رہے, شاہد کہتے ہیں جسے جو حاضر رہے. حضور حاضر ہیں کیسے؟ انا من نور اللہ وکل شیء من نوری, میں اللہ کے نور سے پیدا ہوا اور ہر شے میرے نور سے. تو ہر شے کی شکل میں نور مصطفیٰ ہی کا ظہور ہے, ہر شے کی صورت میں نور مصطفیٰ ہی کی نمود ہے. جو شے بھی ظاہر ہوئی اس کا ظہور حقیقتاً نور مصطفیٰ ہی کا ظہور ہے, جو شے بھی موجود ہوئی اس کا وجود حقیقتاً نور مصطفیٰ ہی کا وجود ہے. یا ایھا النبی انا ارسلناک, اے نبی ہم نے تمہیں بھیجا شاہدن, شاہد بنا کر بھیجا. کیا مطلب؟ ہر ایک کو ملنے والے, ہر ایک کے ساتھ رہنے والے, ہر ایک کو مل رہے ہو تم, لیکن عرفان جسے نہیں اسے پتہ نہیں چلتا کہ تم کیسے مل گئے. ہاں جسے عرفان ہے, جسے شہمیر کا دامن ملا ہے, جسے شاہ کمال کی نسبت ملی ہے, جسے علم ملا ہے, عرفان ملا ہے, آگہی کی روشنی ملی ہے, وہ جانتا ہے کہ تم ہی ملے ہو, مختلف تعینات میں تمہاری ہی جلوگری ہے. وہی جلوہ شہر بشہر ہے, وہی جلوہ شہر بشہر ہے, وہی اصل عالم و دہر ہے, وہی جلوہ شہر بشہر ہے. جلوہ مصطفیٰ ہی ہے جس سے شہر آباد ہے. ہر شے کی صورت میں کس کا ظہور ہے؟ نور مصطفیٰ ہی کا ظہور ہے. بولو غلط کہہ رہا ہوں میں؟ میں ہرگز غلط بات کہتا ہی نہیں, کیونکہ میں وہی کہتا ہوں جو میرے پیروں نے کہا, اور جو میرے پیروں نے کہا وہ رسول نے کہا, جو رسول نے کہا وہ خدا کہا, خدا نے کہا. تو کیا کر رہا تھا؟ وہی جلوہ شہر بشہر ہے, وہی اصل عالم و دہر ہے, وہی بہر ہے, وہی لہر ہے, وہی پاک ہے, وہی دھار ہے. یا ایھا النبی, اے نبی ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا.
موجود اور حاضر رہنے والا بنا کے بھیجا. ہر شے کے تعین میں تمہارا ہی ظہور ہے اور ہر شے میں تم ہی موجود ہو. نور مصطفیٰ سے کوئی ذرہ خالی نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, یہ جان لو کہ اللہ کا رسول تم ہی میں موجود ہے. تمہیں رسول سے ملنے کی ضرورت نہیں کیونکہ رسول ملے ہی ہوئے ہیں, بس جاننے کی ضرورت ہے. علم کے نہ ہونے کی وجہ سے, جہل کی وجہ سے تم رسول سے مل کر بھی نہیں ملے ہو. جب علم آ جائے گا, عرفان آ جائے گا, شاہ کمال کے در کی روشنی تمہارے گھر میں آ جائے گی. جزاک اللہ, جزاک اللہ. تو بندگان خدا, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَعْلَمُوا, یہ جان لو, أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, رسول اللہ تو تمہارے ہی اندر چمک رہے ہیں, تم جانتے بھی نہیں. حضرت میرے گھر آ جائیں, میرا شہزادہ میرے گھر آ جائے, میری کٹیا میں آ جائے, آیا ہوا ہے میرے حضرت, آ جائے میرے گھر, تشریف لائے اور مجھے خبر بھی نہیں میں بیٹھا ہوا ہوں. بات سمجھ میں آ رہی؟ حضرت خوش ہوں گے, ارے یہ کیسی مہمان نوازی ہے, ارے یہ کیسا آدمی ہے. ہاں تو کتنی بڑی گستاخی ہے, ناواقفان شریعت, ناواقفان حقیقت سے کتنی بڑی گستاخی ہو رہی ہے. رسول اللہ اس کے دل میں چمک رہے ہیں, وہ نہیں جانتا کہ رسول اللہ کہاں ہیں. وہ بس یہی سمجھتا ہے کہ آقا مدینے میں ہیں. جی آقا مدینے میں ہیں, ضرور مدینے میں ہیں. جس میں مصطفیٰ, بشریت مصطفیٰ, جسمانیت مصطفیٰ مدینے میں ہے. حضور کی جسمانیت, حضور کی بشریت کے فیوز و انوار و برکات سے مالا مال ہونا ہے تو مدینے کو جانا ہے, اور حضور کی روحانیت اور نورانیت تم ہی میں موجود ہے. وہ ہر جگہ موجود ہیں, بیت بار نور, بیت بار روح. وَعْلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ, یہ جان لو کہ اللہ کا رسول تم ہی میں موجود ہے. اگر وہ موجود نہ رہے تم میں تو تم کیسے موجود رہ سکتے ہو؟ تو بندگان خدا, حق تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا. انا ارسلنا میں بڑا زور ہے. انا ارسلنا میں بہت سے لوگ کیا بھی نئی بات نہیں ہے نا, کیا بھی نئی بات نہیں ہے نا, اسلام کی کوئی بات نئی بات نہیں اور کوئی بات پرانی بات بھی نہیں. یاد رکھو کہ ہمارا خدا نہ نیا نہ پرانا خدا. دیکھو نیا ہونا, پرانا ہونا, قدیم ہونا, جدید ہونا, نیا ہونا, پرانا ہونا, یہ مخلوق کی صفات ہے. خالق نہ نیا نہ پرانا. وہ نہ نیا, اگر وہ پرانا ہو تو بوسیدہ ہو کے مر بھی جائے اور فنا بھی ہو جائے معاذ اللہ. وہ پرانا بھی نہیں, وہ نیا بھی نہیں, وہ پرانا بھی نہیں نیا بھی نہیں, لیکن اسے نئے پن سے بڑی محبت ہے. سبحان اللہ, جدت سے بڑی محبت ہے, وہ جدت پسند ہے. اسی لیے اس کی تجلی کوئی پرانی نہیں. ہم تجدد امثال کے قائل ہیں, ہر وقت نئی تجلی کرتا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ تجلی کو تکرار نہیں, حقیقت کو تبدل نہیں. بندہ تکرار تجلی کا نہیں ہے قائل. بات سمجھ میں؟ ہر جھلک حسن کی ایک فتنہ اثر ہوتی ہے, جو تجلی ہے بانداز دیگر ہوتی ہے. تو تجلی ہر وقت نہیں خدا کی, خدا کا ظہور ہر آن نیا, ہر آن متجدد. بے شک, بے شک, بے شک. اس کی حقیقت, اس کی ذات, اس کا مرتبہ, اس کے مرتبہ ذات میں وہ نہ جدید نہ قدیم. مرتبہ ظہور میں ایسا جدید کہ اب ایک لمحے کے بعد اس کا ظہور اور جدید, پھر اس کے بعد جو لمحہ ہوا پھر وہ مقرر نہیں. ہر تجلی نامقرر. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ خیر بندگان خدا, کچھ حضرات بیٹھے بیٹھے کیا, کون سی بھی نئی بات نہیں ہے نا, ہمارے لیے کیا دیا ہے,
ہم اتنے بڑے تو کیا کہہ رہا تھا آپ حضرات بھول گئے؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے نبی ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا، ومبشرا اور مبشر بنا کے بھیجا، شاہد بنا کے بھیجا، اے نبی ہم نے تمہیں یعنی مخلوقات کے تعین سے ظاہر ہونے والا بنا کے بھیجا اور مخلوقات کے تعین میں چھپا ہوا رہنے والا، باعتبار ظہور مخلوق کا ظہور تمہارے ظہور کا عین ہے، باعتبار بطون مخلوق میں تم چھپے ہوئے ہو، باعتبار نور و روح مخلوق میں تم چھپے ہوئے ہو، باعتبار جسم مخلوق سے تم آیا ہو، اور کیا کہوں، یہ اصطلاحات تصوف ہیں، تصوف کے کسی ماہر سے خصوصاً میرے سرکار حضرت شاہ میر اور حضرت شاہ کمال کے خانوادے سے جو وابستہ ہے اس با کمال سے نسبت حاصل کریں گے تو یہ علوم حاصل ہوں گے۔ علم جو ہے آپ گھر میں سوتے رہیں گے علم آئے گا نہیں، میں روٹی نہیں کھاؤں گا، سامنے روٹی رکھی ہوئی ہے میں نہیں کھاؤں گا، اللہ کھلا دے گا، کھلائے گا نہیں، مر جاؤں گا میں، مجھے روٹی توڑنی پڑے گی، کھانی پڑے گی، اسی طرح علم بھی حاصل کرنا پڑے گا ورنہ خود بخود علم نہیں آئے گا۔ تو خیر بندگان خدا، آپ حضرات بھول گئے، حضور شاہ کمال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لے در سے اہل حق فم شہمیر سے کمال، حضور شاہ کمال رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لے در سے علم حق فم شہمیر سے کمال، اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر، اللہ تعالیٰ کے ذات و صفات کا علم، اس علم کا سبق لے میرے پیر شہمیر اولیاء کے منہ سے، ان کی زبان سے، لے در سے اہل حق فم شہمیر سے کمال، اہل صدور گرچہ لکھے ہیں سطور میں، اگرچہ کہ اللہ والوں نے، عارفوں نے، عرفا نے، عارفین کاملین نے اپنی اپنی کتابوں میں لکھا ہے، وحدت الوجود کا مسئلہ بھی لکھا ہے، حقائق بھی لکھے ہیں، دقائق بھی لکھے ہیں، معارف بھی لکھے ہیں، اسرار بھی لکھے ہیں، سب کچھ لکھا ہے، تصوف لکھا ہے، سلوک لکھا ہے، لیکن کسی پیر کی زبان سے لے، لے در سے اہل حق فم شہمیر سے کمال، اہل صدور گرچہ لکھے ہیں سطور میں، مہجور انتظار میں واصل سرور میں، مہجور انتظار میں واصل سرور میں، فرق بعید ہے گا صبور و چکور میں، خیر بندگان خدا عرض کر رہا تھا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے نبی ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا، اس آیت پر میرے پچاسیوں کیسٹس ہیں، پچاسیوں ریکارڈز ہیں، بج رہے ہیں ہر جگہ، لیکن آج کا ریکارڈ کہیں نہیں ملے گا آپ کو، یہ شہمیر اولیاء کی دین ہے، ان کے در کا صدقہ ہے، جب بھی دیتے ہیں نہیں بھیگ دیتے ہیں، تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا، اے نبی ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا، کیا مطلب، ہر ایک تعین میں جلوگر ہونے والا بنا کے بھیجا، صرف مدینے کے سبز گنبد کے نیچے جو قبر شریف ہے وہیں رہنے والا بنا کے نہیں بھیجا، ایک ہے تمہارا اجمال، ایک ہے تمہاری تفصیل اور تمہارا پھیلاؤ، تمہارا پھیلاؤ تو ہر جگہ ہے، تمہارے پھیلاؤ سے کائنات کا کوئی حصہ اور گوشہ خالی نہیں، اور ایک ہے تمہارا اجمال، وہ تمہارا اجمال ہے جسے عبداللہ کا بیٹا آمینہ کا جایا کہتے ہیں، یہ تمہارا تخید ہے، تمہارا اطلاق ایسا ہے کہ ہر جگہ تمہارا ہی جلوہ ہے، تو یا ایھا النبی ہم نے تمہیں، اے نبی ہم نے تمہیں بھیجا شاہد بنا کر، میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ آ رہی ہیں؟ کہنا میرا کام ہے، سمجھانا فیضان شہمیری کا کام ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ شاہ کمال کا فیضان ہی مدد کرے تو کچھ سمجھ میں آئے بات، میں بھی اپنی جگہ سے ذرا بار بار الگ ہو جاتا ہوں، کچھ اصطلاحات بھی استعمال کر دیتا ہوں، اللہ کرے کہ سمجھے گا جنوں میں کیا کیا کچھ بک رہا ہوں، جنوں میں کیا کیا کچھ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، یہ ہمارے پیروں کی بات نہیں، پیر تو یہ کہتے ہیں کہ سب سمجھ لیں، ہمارے سینے میں جو دیا جل رہا ہے سب سینوں میں جل اٹھے، تو یہ وہ کہہ رہا ہے، چونکہ وہ بکرا ہے نا اس کی بکواس ہے، بک رہا ہوں جنوں میں کیا کیا کچھ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی، ہم یہ نہیں کہیں گے، ہم کہیں گے کہ مولا یہ فیض ہے سمجھنے کی، جی
بات ہے خوب یہ سمجھنے کی جی سمجھ سب کو ہے خدا دے آمین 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 واہ واہ یہ بھی حضرت شاہ امیر اولیاء کے فیضان کا رنگ ہے حضور شاہ کمال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دیدار میں شاہد کے تاثیر خدا دینا دشوار کو بے دل کی تاثیر خدا دینا از شرک جلی طاہر ہر چند ہے ہر مومن از شرک جلی طاہر ہر چند ہے ہر مومن از شرک خفی اخفا تطہیر خدا دینا جو پیر کمالی کو شہمیر خدا دینا بندگان خدا عرض کر رہا تھا عرض کر رہا تھا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا اے نبی ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا تمہاری امت سے دور نہیں ہو تم ایک چراغ بن کے امت کے اندر ہی جل رہے ہو تم موجود ہو اپنی امت کے ساتھ ہو یہ کیوں کہوں کہ غم زندگی گراں گزرا وہ ساتھ ساتھ رہے میں جہاں جہاں گزرا جنون عشق میں اتنی بھی اب خبر نہ رہی کہاں پر رات کٹی اور دن کہاں گزرا تم ساتھ ہی ہو تم ساتھ ہو لیکن سب کو خبر نہیں کہ تم ساتھ ہو سب کو یہ خبر دینا بھی تمہارا کام ہے وہ مبشرن کہ اے امتیو میں تم سے جدا نہیں میرا جسم تم سے جدا ہے میری روح اور میرا نور تم سے جدا نہیں ہے تمہاری روح مجھ سے تم جسم کے اعتبار سے وہ جسم جو آب و گل سے بنا ہے وہ جسم جو مربع وہ جسم جو اربع عناصر سے بنا ہے مرکب اربع عناصر ہے وہ جسم مجھ سے دور ہے تمہارا جسم میرے جسم پاک سے دور ہے جسم سے آب و گل کے اعتبار سے تم دور ہو مجھ سے لیکن تمہاری روح میری روح سے جدا نہیں تمہارا وجود تمہاری ہستی میری نورانیت اور میرے نور سے جدا نہیں حضور شاہ کمال رحمۃ اللہ علیہ اپنے فارسی شعر میں فرماتے ہیں ہستے مگر چے دور کمالی زے آب و گل ہستے مگر چے دور کمالی زے آب و گل پیوستہ جان و دل بہ حضور محمد است پیوستہ جان و دل بہ حضور محمد است ہستے مگر چے دور کمالی زے آب و گل پیوستہ جان و دل بہ حضور محمد است پیوستہ جان و دل بہ حضور محمد است جان و دل میرا محمد رسول اللہ کے آستانے سے لگے ہوئے ہیں ہاں میرا جسم جو ہے کوسوں دور ہے محمد رسول اللہ کے جسم اقدس سے ہستے مگر چے دور کمالی زے آب و گل پیوستہ جان و دل بہ حضور محمد است اور فرماتے ہیں ہر بے خودے کے دم زے خدائی ہمی زند ہر بے خودے کے دم زے خدائی ہمی زند سرشار از شراب طہور محمد است سرشار از شراب طہور محمد جو خود سے بے خود ہو کر اپنے ہونے کا جسے ادراک نہ ہو اپنے ہونے کا جسے شعور نہ ہو جس کا علم و ادراک حق کے علم و شعور میں فنا ہو گیا ہو جو خود سے فانی ہو کر حق سے باقی ہو کر کہہ اٹھے کہ انا الحق یہ شرک نہیں ہے یہ کفر نہیں ہے بلکہ مصطفی شراب کے نشے میں اس نے ایسا کہہ دیا ہے وہ نہیں کہہ رہا ہے لب و دندان اس کے ہیں کہنے والا کوئی اور ہے ہر بے خودے کے دم سے خدائی ہمی زند سرشار از شراب طہور محمد است اور حضور شاہ کمال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دیکھیے یہ میری باتیں شریعت کے ہرگز ہرگز خلاف نہیں حضور شاہ کمال رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں اپنے دیوان مخزن العرفان جو اردو میں ہے اس میں فرماتے ہیں کہ بے خودی میں میں خدا کہنا نہ شرک لفظ دیکھیے بے خودی میں میں خدا کہنا نہ شرک جس طرح ان الحق منصور نے کہا بے خودی میں کہا جبرن اگرچہ سکر کی حالت میں کہہ گیا لیکن حق ہوا وہ حسین ان الحقی تو بے خودی میں میں خدا کہنا نہ شرک بادہ توحید کی تاثیر ہے
بعد آئے توحید کی خیر بندگان خدا، عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے نبی تم تو سب کے ساتھ ہو لیکن سب کو علم نہیں، سب کو علم نہیں، لہذا ہم نے علم دینے والا بھی تمہیں بنا کے بھیجا، مبشرن اپنے ہونے کا ادراک دینے والے، اپنے ہونے کا شعور دینے والے، علم دینے والے بھی تم ہی بن کے آئے، یعنی تمہارا کام یہ ہے کہ مخلوقات کے ساتھ بھی رہنا اور مخلوقات کو اپنے کسی غلام کے ذریعے سے بتا دینا کہ مصطفیٰ تم سے جدا نہیں، ان کا نور تمہی میں موجود ہے۔ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا، تم کو خوشخبری دینے والا بنا کے بھیجا، کیا کہ میں آیا ہوں، ہر ایک نبی حضور آئیں گے، یہ خوشخبری دینے والا بن کے آیا، و مبشرا برسول یاتی من بعد اسمه احمد، حضرت عیسیٰ کیا بن کے آئے، خوشخبری سنانے والے بن کے آئے، حضرت عیسیٰ خود فرماتے ہیں وہ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمه احمد، اور میں خوشخبری سنانے والا بن کے آیا ہوں ایک ایسے رسول کی جو میرے بعد آئے گا اس کا نام ہوگا احمد، وہ مبشرم برسول یاتی من بعد اسمه احمد، تو ہر نبی حضور کے آنے کی بشارت دینے کے لیے آیا کہ میرے بعد ایک پیغمبر آنے والا ہے، آخر الزمان پیغمبر آنے والا ہے، حضور فرماتے ہیں انا دعوت عیسیٰ، انا دعوت ابی ابراہیم، میں میرے باپ ابراہیم کی دعا ہوں، وہ بشرا عیسیٰ اور حضرت عیسیٰ کی بشارت ہوں، خوشخبری جو عیسیٰ نے سنائی وہ میں ہی ہوں، انا دعوت ابی ابراہیم و بشرا عیسیٰ۔ تو بندے نے خدا عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم خوش، ہر ایک آیا حضور آئیں گے یہ خوشخبری سنانے کے لیے، اور حضور آئے، میں آ گیا یہ خوشخبری سنانے کے لیے نہیں، وہ تو آ گئے، کیا خوشخبری سنانے کے لیے آئے کہ میں آ گیا اب جاؤں گا نہیں تمہیں چھوڑ کے، آ گیا جاؤں گا نہیں تمہیں چھوڑ کے، تمہارے ساتھ ہی رہوں گا، جسم کے اعتبار سے میں پردہ کر لوں گا لیکن میری روح تمہاری روح کے ساتھ رہے گی، میرا جسم تمہارے جسم سے جدا ہو تو ہو لیکن میری روح تمہاری روح کے ساتھ رہے گی، میرا نور تمہارے اندر رہے گا، مبشرن ساتھ نبی کے، ہمارے نبی کی خوشخبری دینے والے بن کے آئے، ہمارے نبی کے آنے کی خوشخبری دینے والے بن کر آئے، اور ہمارے نبی نہ جانے کی خوشخبری دینے والے بن گیا کہ میں آ گیا ایک مرتبہ تو جاتا نہیں، میری شان یہ ہے کہ ایک مرتبہ کسی کو کوئی نعمت دے دی تو پھر چھینتا نہیں، تو میں نے نعمت دے دی اپنی معیت کی، اپنی ہمراہی کی نعمت تمہیں دے دی، میں تمہارے ساتھ رہ چکا، یہ نعمت تمہیں مل گئی، اب یہ نعمت تم سے خدا چھینے گا نہیں، اسی لیے میں ساتھ رہوں گا، اسی لیے اب کسی دوسرے نبی کے آنے کی ضرورت نہیں، لا نبی آبادی لا رسول آبادی، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا۔ بندگان خدا اب حضور جب ہیں ہمارے ساتھ تو کیا کر رہے ہیں، سرکار ہمارے ساتھ ہیں تو کیا کر رہے ہیں، ہم ہیں بیکار نہیں ہیں، عالم ہے تو آواز کر رہا ہے، خطاب کر رہا ہے، تصنیف کر رہا ہے، تالیف کر رہا ہے، تدریس کے کام میں مشغول ہے، پیر ہے تو نکات تصوف بیان کر رہا ہے، مسائل تصوف بیان کر رہا ہے، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نبادہ خار ہوتا، پیر ہے تو بیکار نہیں، مولوی ہے تو بیکار نہیں، باپ ہے تو بچوں کی تعلیم و تربیت میں مشغول ہے، ان کی پرورش میں، تو کوئی بیکار نہیں، بات سمجھ میں آ رہی ہے، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کوئی چیز بیکار نہیں،
نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں, سب اپنے اپنے کام میں مصروف ہیں, سب مصروف عمل ہیں, سب مصروف کار ہیں. اب رسول ہم میں موجود ہیں, بیکار ہیں معاذ اللہ؟ نہیں, خدا سے لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, خدا سے لے رہے ہیں ہمیں دے, وجود لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, حیات لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, علم لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, ارادہ لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, قدرت لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, سماعت لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, بصارت لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, کلام لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, اسلام لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, ایمان لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, احسان لے رہے ہیں, تقویٰ لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, توحید لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, عزت لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, شہرت لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, پاپولیرٹی لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, پروگرس لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, ترقی دے رہے ہیں ہمیں لے رہے ہیں ہمیں دے رہے ہیں, مدارج اولیاء لے رہے ہیں خدا سے ہمیں دے رہے ہیں, کسی کو ولایت دے رہے ہیں, کسی کو خطبیت دے رہے ہیں, کسی کو علم دے رہے ہیں, کسی کو ہدایت دے رہے ہیں, وہ بیکار نہیں ہیں. ان سے زیادہ مصروف کار کوئی ذات نہیں ہے اس دنیا میں. ادھر اللہ سے واصل, ادھر اللہ سے واصل, ادھر مخلوق میں شامل, ادھر اللہ سے واصل, ادھر مخلوق میں شامل, خواص اس برزخ کبری میں ہے حرف مشدد کا. میرے پیر و مرشد حضرت پیر عامر کلیمی شاہ دامت برکاتہ العالیہ فرماتے ہیں کہ ادھر سے لین ہے تیری, ادھر کو دین ہے تیری. یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, ادھر سے لین ہے تیری, ادھر کو دین ہے تیری, وہ جھولی بھر ہی لیتا ہے جو اس دربار آتا ہے, وہ جھولی بھر ہی لیتا ہے جو اس دربار آتا ہے. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ہم میں موجود ہیں, اور ہمیں جو کچھ بھی مل رہا ہے دینے والا خدا ہی ہے, لیکن مصطفیٰ کے ہاتھوں سے دے رہا ہے. مصطفیٰ کے ہاتھوں سے دے رہا ہے, سرکار کے تعین سے, ان کے وسیلے سے, ان کے واسطے سے دے رہا ہے. خدا اور بندے میں برزخ کبری ہیں تو حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم ہیں. تو اب ہمیں جو اختیار ملا ہے, جو حضرت نے ایک ہی جملہ تھا پوری تقریر میری اسی جملے کے گرد گھوم رہی ہے. سمجھ میں, ایک جملہ آپ کا سمجھانے کے لیے اتنا وقت لینا پڑا مجھے. آپ نے جو کہا کہ ہمارے اختیارات بھی خدا کی قسم مصطفیٰ ہی کے اختیارات ہیں. ہم اختیار سے چل رہے ہیں, اختیار سے بیٹھ رہے ہیں, ہر اختیاری عمل ہم اپنے اختیار سے کر رہے ہیں, اختیار سے نماز پڑھ رہے ہیں, اختیار سے روزہ رکھ رہے ہیں, اختیار سے زکات دے رہے ہیں, اختیار سے حج کر رہے ہیں, اختیار سے مدینہ منورہ کی حاضری کا شرف حاصل کر رہے ہیں. جو بھی کام ہم اختیار سے کر رہے ہیں, انسان کے کاموں میں کاموں کی تقسیم یوں ہے کہ کچھ کام اس کے اختیاری ہیں, کچھ کام اس کے اختیار سے باہر ہیں. جیسے سانس لینا, یہ ہمارے اختیار میں نہیں, اگرچہ کہ وہ کام ہمارا لیکن ہمارے اختیار سے باہر ہے, وہ اختیاری عمل نہیں ہے. بات سمجھ؟ جو اختیاری عمل ہے ہمارا, وہ بھی وہ ہمارے اختیار سے ہوتا ہے, ہم اسے اپنے اختیار سے انجام دیتے ہیں, لیکن وہ اختیاری عمل ہمارا حضور کے اختیار سے ہے. تو ہر کام جو ہمارا اختیاری کام ہے حقیقت میں وہ مصطفیٰ ہی کی دین ہے, ہمارا اختیار بھی انہی کا اختیار ہے. اتنا پھیلاؤ ہے اختیارات مصطفیٰ کا کہ ہر بادشاہ کا اختیار حضوری کا اختیار ہے, ہر حاکم کا اختیار حضوری کا اختیار ہے, ہر عالم کا اختیار حضوری کا اختیار ہے, ہر ولی کا تصرف اور اختیار حضوری کا اختیار ہے. غوث اعظم نے منہ پہ گلا دیے, کیسے گلا دیے؟ یہ ان کا اختیار حقیقت میں مصطفیٰ ہی کا اختیار ہے. وہ دنیا میں بھی اختیار رکھتے ہیں, ہر اختیار کی اصل ان کا اختیار ہے, اسی لیے اللہ نے انہیں دنیا اور دین دونوں کا اختیار دے دیا. کہا مصطفیٰ جو چیز چاہے تم حلال کرو, جو چیز چاہے تم حرام کرو, میں بھی حلال کرنے والا, حرام کرنے والا, میں بھی بہت سے کاموں کو, بہت سی چیزوں کو حرام قرار دینے والا, اور بہت سے کاموں کو اور بہت سی چیزوں کو حلال قرار دینے والا.
میں بھی بہت سے کاموں اور بہت سی چیزوں کو حلال قرار دینے والا اور بہت سے کاموں اور بہت سی چیزوں کو حرام قرار دینے والا، تم بھی بہت سے کاموں اور چیزوں کو حلال قرار دینے والے، تم بھی بہت سے کاموں اور بہت سی چیزوں کو حرام قرار دینے والے، میں بھی محلل اور محرم، تم بھی محلل اور محرم۔ تو بندگان خدا، اسی لیے سرکار دو عالم، تقریر ختم کر رہا ہوں، آپ سوچ رہے ہوں گے وقت کی پابندی کی بھی ضرورت ہے، بات سمجھ میں، سب وقت کی پابندی میں ہے، بات سمجھ میں، باجلی مسمع وقت کی پابندی ہے، بات سمجھ میں، پوری زندگی وقت کی پابندی میں ہے، ایک ساتھ لا یستقدمون ساعتا ولا یستاخرون، ایک منٹ آگے بھی نہیں پیچھے بھی نہیں، تو وقت کی پابندی ہے ضرور، آپ نہ کریں بھی تو وقت کے پابند ہیں آپ، وقت کی پابندی جو نہیں کرتا وہ بھی پابند وقت ہے، اور نماز جو ہے وقت کی پابندی کا سب سے بڑا درس دیتی ہے، جو پابند اوقات نہیں ہوتا نماز اسے پابند اوقات بنا دیتی ہے، رات بھر تقریر میں جاگنا اور صبح نماز چھوڑ کے سونا یہ ہمارے پیروں کا دستور نہیں، بس سمجھ میں آئے، ایسا عشق رسول ہمارے پیروں نے نہیں سکھایا، عشق رسول وہ ہے جس کا آپ عملی ثبوت دیں، رسول اللہ کی پیروی کر کے، رسول اللہ کا اتباع کر کے۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، بھول گئے آپ حضرات، بھول گئے، شاہدوں و مبشر۔ تو بندگان خدا، وقت کی پابندی بہت ضروری ہے، پانچ تین چار منٹ میں تقریر ختم کر رہا ہوں، کہ اللہ تبارک و تعالی اختیار مصطفیٰ حضور کے پاس، کیا اختیار ہے حضور کا، حضور کے پاس ایک آدمی آیا، حضور کے پاس ایک آدمی آیا، آ کے کہا کہ میں داخل اسلام ہونا چاہتا ہوں، میں داخل اسلام ہونا چاہتا ہوں مگر ایک شرط کے ساتھ۔ یہ کیا، اسلام میں بھی شرط کے ساتھ کوئی داخل ہوتا ہے؟ مگر اسے معلوم ہے کہ اگر میری شرط یہ مان لیں تو بس خدا بھی مان لے۔ حضور کی بارگاہ میں ایک شخص آن کے کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، میں داخل اسلام ہونا چاہتا ہوں، میں ہنوز مسلمان نہیں ہوا، میں داخل اسلام ہونا چاہتا ہوں مگر ایک شرط، ایک کنڈیشن کے ساتھ، مست کر دے مجھے ساقی مگر ایک شرط کے ساتھ، مست کر دے مجھے ساقی مگر ایک شرط کے ساتھ، ہوش باقی رہے اتنا کہ تجھے یاد کروں۔ دیکھیے یہ قدری ہے اور یہ رائل سیما ہے، یہاں اردو زندہ ہے، مدراس میں آپ آئیں گے نا تو روئیں گے، کچھ بھی سمجھتے ہیں، ہم چیختے رہتے ہیں، بھائی سمجھا آپ نے، کانہم خشب مسندہ۔ تو کیا عرض کر رہا تھا، آپ حضرات بھول گئے، حضور کی بارگاہ میں کیا خوش قسمت تھا، وہ ہم سے زیادہ خوش قسمت تھا، وہ نو مسلم ہم سے زیادہ خوش قسمت تھا، حضور کی بارگاہ میں آیا، رسول اللہ کو دیکھ کے کہتا ہے کہ میں داخل اسلام ہونا چاہتا ہوں مگر ایک شرط کے ساتھ، حضور نے پوچھا کیا شرط ہے، یہ نہیں کہا کہ اسلام بھی کوئی شرط کے ساتھ قبول کرتا ہے، یہ نہیں پوچھا، حضور نے پوچھا کیا شرط، یعنی مختار ہیں، پوچھا کیا شرط ہے، کہا کہ شرط میری یہ ہے کہ پانچ نمازیں آپ پڑھنے کو کہتے ہیں، پانچ نمازیں، میں پانچ نماز نہیں پڑھوں گا، دو نمازیں پڑھوں گا، میں دو نمازیں پڑھوں گا، پانچ نمازیں نہیں، یہ اگر یہ قبول ہے، میں عمر بھر دو نمازیں پڑھوں گا، صدیق اکبر پانچ نمازیں پڑھ رہے ہیں، فاروق اعظم پانچ نمازیں پڑھ رہے ہیں، عثمان غنی پانچ نمازیں پڑھ رہے ہیں، علی کرم اللہ وجہہ پانچ نمازیں پڑھ رہے ہیں، طلحہ، حضرت طلحہ، حضرت زبیر، حضرت صہیب، حضرت بلال، سب پانچ نمازیں، 1,24,000 تقریباً صحابہ پانچ نمازیں پڑھ رہے ہیں، اور یہ کہہ رہا ہے داخل اسلام ہو کے کم سے کم کہہ دیتا حضور مجھے دو نمازیں پڑھنے کی اجازت دیجیے، نہیں، اسلام میں آنے سے پہلے ہی کنڈیشن کہ میں داخل اسلام ہوں گا مگر اس شرط کے ساتھ، دو نمازیں پڑھوں گا، پانچ نمازیں نہیں۔ اب اگر حضور مختار نہ ہوتے، صاحب اختیار نہ ہوتے تو خاموش ہو جاتے، اے رب کائنات، اے رب کریم، مالکہ، پروردگارہ، بارے الہا، حکم نازل فرمائے، تیرا بندہ آیا ہے، یہ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ دو نمازیں پڑھوں گا، اسی شرط پر داخل اسلام ہونے والا ہوں، اگر مجھے آپ اجازت دیتے ہیں تو دو نمازیں پڑھنے کی رخصت کے ساتھ میں داخل اسلام ہوتا ہوں، تو کیا کہتا ہے، فرما وحی کا سلسلہ تو جاری تھا،
وہی کا سلسلہ تو جاری تھا. حضور اللہ کی طرف متوجہ ہوتے, اللہ سے کہتے مولا اس سوال کا جواب دے. میں تو ایک بے اختیار بندہ, معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ, مجھے کیا اختیار. اللہ صاحب تو بتا, بات سمجھ میں آ رہی؟ یہ نہیں اس نے سوال کیا یہاں سے جواب گیا. حضور جواب دے رہے ہیں کیوں؟ اللہ نے پہلے ہی اختیار دے دیا, جو تیری رضا وہ میری رضا, جو تیرا اختیار حقیقت میں وہ میرا اختیار. اللہ نے کہہ دیا اے مصطفیٰ, اللہ نے پہلے اجازت دے دی. حضور نے کہا کہ چل دو نمازیں ہی پڑھ, تجھے اجازت ہے. دو نمازوں کے ساتھ ہی تو کیا کر سکتا ہے؟ اسلام میں داخل ہو سکتا ہے. وہ صحابی عمر بھر دو نمازیں ہی پڑھتے رہے, ان کے سامنے ہزاروں صحابہ پانچ نمازیں پڑھتے رہے, خود حضور انور پانچ نہیں چھ نمازیں ان پر فرض. سرکار پر پانچ نہیں چھ نمازیں, تہجد بھی ان پر فرض. اور یہ آدمی ہے تو دو نمازیں پڑھ رہا ہے. یہ بتا دیا سرکار نے کہ نمازوں سے کوئی جنت میں نہیں جائے گا, ارے میرے کرم سے جنت میں جائے گا. جس کے اعمال میں نمازیں نہیں ہوں گی. وائز وائز کسے ڈرائے ہے یوم الحساب سے؟ خواجہ میر درد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وائز کسے ڈرائے ہے یوم الحساب سے, گریا میرا تو نامہ اعمال دھو گیا, گریا میرا تو نامہ اعمال. موتی سمجھ کے, ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے, موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے, خطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے. تو بندگان نے خدا عرض کر رہا تھا کچھ بھی عمل بھی جس میں نہ جس کے پاس نہ ہو, حضور کی مغفرت حضور کی شفاعت سے وہ جنت میں جائے گا. معلوم یہ ہوا حضور جسے چاہیں پانچ نمازیں کر دیں, جس کے لیے چاہیں. بات سمجھ میں آ رہی؟ ایک صحابی آئے, ایک صحابی کہا یا رسول اللہ مجھے فلاں تکلیف ہے, جلد میں خارش ہے. کہا کہ ریشم کا کپڑا پہن لے. ریشم ریشم کا کپڑا پہن لے. ریشم سب کے لیے حرام, تمام صحابہ کے لیے حرام, امت کے ہر فرد کے لیے حرام. عورتیں پہن سکتی ہیں, مرد نہیں پہن سکتے. حدیث شریف میں آیا من لبس الحریر فی الدنیا لم يلبسها فی الآخرة لم يلبسه فی الآخرة. جو جنت جو دنیا میں ریشم پہنے گا آخرت میں اسے جنت میں اسے ریشم پہننا نصیب نہ ہوگا. کچھ سمجھ میں آ رہی؟ من شرب الخمر فی الدنیا, حضور نے فرمایا من شرب الخمر فی الدنیا لم يشربها فی الجنہ, جو دنیا میں شراب پیے گا آخرت میں جنت میں اسے شراب وہاں کی شراب نہیں ملے گی. بات سمجھ؟ تو ریشم سب کے لیے حرام, حضور نے کہا تو ریشم پہن لے. سونا پہننا سب کے لیے حرام, سونا ہر ولی اے ہر غوث ہر قطب ہر پیر ہر خیر ہر عالم ہر امتی مصطفیٰ کا سونا پہن سکتا ہے؟ نہیں پہن سکتا, حرام حرام. بات سمجھ میں؟ سونے کے برتن میں کھا نہیں سکتا, سونے کے گلاس میں پانی. لیکن حضرت سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت سراقہ کو حضور نے فرمایا کہ سراقہ میں تیرے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن دیکھ رہا ہوں. حضور بس اسی تقریر پر اسی بات پر تقریر ختم کر رہا ہوں. حضرت سراقہ سے حضور نے کہا کہ اے سراقہ شاہ فارس کسرا خسرو ایران کا جو ہے اس کے کنگن میں تمہارے ہاتھ میں دیکھ رہا ہوں. حضور کا وصال ہو گیا, سرکار نے پردہ فرما لیا, حضرت صدیق اکبر کی خلافت کا دور شروع ہوا, حضرت صدیق اکبر بھی وصال فرما گئے. حضرت فاروق اعظم کے زمانے میں ایران فتح ہوا. ابھی ایران فتح نہیں ہوا تھا, حضرت سراقہ بن مالک جن کے تعلق سے حضور نے فرمایا, آپ حضرات سمجھ رہے ہیں, حضرت سراقہ بن مالک جن کے تعلق سے حضور نے فرمایا تھا کہ سراقہ میں تمہارے ہاتھوں میں کسرا کے سونے کے کنگن دیکھ رہا ہوں. یعنی اس طرح حضور نے اجازت دے دی
कि जब खिसरा के सोने के कंगन मिले तो पहन लेना, तुम्हारे लिए इजाजत, सबके लिए इजाजत नहीं, तुम्हारे लिए इजाजत, क्या बात, रियायत है तुम्हारे लिए। हराम को हलाल कर दिया, मुहल्लिल हैं, जिसे चाहे जो चीज हलाल कर दे, जिसे चाहे जो चीज हराम कर दे। इख्तियारात मुस्तफा, बा इख्तियार नबी, तो बंदगान खुदा, अब अभी ईरान फतह नहीं हुआ, फारूक आजम की खिलाफत का जमाना है, हजरत सुराका बिन मालिक जो सहाबी रसूल हैं, जिनको हुजूर ने बशारत दी थी किसरा के कंगन पहनने की, और वो इतने बीमार हुए, इतने बीमार हुए कि जो आता आयादत के लिए कहता मैंने अब जाने वाले, जो आता रो पड़ता, हालत इतनी गैर हो गई, आप समझ रहे हैं, जो आता वो समझता कि अब गए, या दोपहर में गए, या शाम में गए, या कल सुबह तक खबर आने वाली है। तो एक सहाबी आए, आके रो पड़े, हजरत सुराका उठ बैठे, आप क्यों रो रहे हो, कहा कि तुम्हारी हालत बता रही है कि तुम ज्यादा दिन नहीं जी सकते, आजकल में चले जाओगे। कहा कि क्या समझा है तुमने, मैं मरने वाला नहीं, मैं मरने वाला नहीं। कहा क्यों, कहा कि अभी मैंने खिसरा के कंगन, किसरा के कंगन नहीं पहने, मेरे हबीब ने, मेरे मुख्तार पैगंबर ने, मेरे मुस्तफा ने रहमतुल्लिल आलमीन ने मुझे बशारत सुनाई है कि किसरा का महल, किसरा की सल्तनत मुसलमानों के हिस्से में आएगी, ताजे किसरा मुसलमानों के पांव में आएगा। बोरिया ममनू ने खाबे राहतश, बोरिया ममनू ने खाबे राहतश, ताजे किसरा जेरे पाए उम्मतश। बोरिया, एक बोरिए पे हुजूर आराम फरमा रहे हैं, और बोरिए के निशान हुजूर के रुखसारों पर, हुजूर के जिस्म पर। बोरिया ममनू ने खाबे राहतश, ताजे किसरा, दुनिया का सबसे बड़ा बिकतवर किसराए फारस का ताज हजरत उमर फारूक के ठोकर के नीचे चमक रहा है। बोरिया ममनू ने ताजे खाबे राहतश, ताजे किसरा जेरे पाए उम्मतश। तो बंदगा ने खुदा अर्ज कर रहा था कि हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में इतने बीमार हुए, कौन, सुराका बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु। सहाबी ने कहा आप मर जाएंगे, कहा मैं नहीं मरूंगा, क्यों, कि मेरे हबीब ने खुशखबरी दी है कि मैं किसरा के कंगन पहनूंगा। अभी तो किसरा की हुकूमत उसी के कब्जे में है, वो मुसलमानों के कब्जे में आई नहीं, अभी तो उसके कंगन उसी के बाजुओं में है, मेरे बाजुओं में कहाँ है, जब वो कंगन मेरे बाजुओं में आ जाएंगे मैं पहन लूंगा तब मरूंगा। उसके बाद उसी तरह वो सेहतमंद हुए, बिल्कुल पहले से ज्यादा अच्छे हो गए। फिर उसके बाद एक वक्त आया कि किसरा की हुकूमत मुसलमानों ने छीन ली, और फिर क्या हुआ कि ताजे किसरा के कंगन फारूक आजम को मिले। हजरत फारूक आजम ने सुराका को बुलाया, जब आए तो अपने हाथों से कंगन पहनाए, कहा कि ये है तेरे नबी की बशारत। मालूम यह हुआ, जिसे चाहे सोना पहनने की इजाजत दे दें। और बहुत से वाकयात हैं, एक दो बरस का अगर बच्चा हो जाए, दो बरस का अगर किसी औरत का बच्चा, उसी का बच्चा अगर दो बरस का हो जाए, पैदाइश के लम्हे से दो साल उसके मुकम्मल हो जाए, तो अब माँ अपने बच्चे को दूध नहीं पिला सकती। यह है इस्लाम का कानून, कुरान का हुक्म से चल रही है, पर उनका इख्तियार कायनात पर क्यों ना चले। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।